سنبھالے وہ حیران بڑی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام غریبا چھانے لگی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام غریبا سنا پر پھر دیکھ نیزے پہ زینب کی چادر اور خاک کربل سر پر پڑی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام غریبا کو بلائے پہلی مصیبت سر پر پڑی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام غریبا چھانے لگی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی پکاری تو غازی کہاں ہے یہ سن کے لرزا لاش جری ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام غریبا چھانے لگی ہے سرنگ زینب شولوں سے عابد کو کیسے بچائیں خیمے سے باہر کس طرح لائیں بنتے علی پر مشکل گھڑی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ایسا قیامت کا منظر ہے یارب خیمے جہاں تھے وہاں راکھ ہے اب وہ راکھ یہ دیکھ کر ماتمی ہے سرنگ زینب بن میں کھڑی ہے شام
نتیجوں کے بیٹوں کے لاشیں، ہر لاش پر تاریوں تھر تھری ہے، شب غم الگ مرحلہ ہے۔ آصف نے پہلی قیامت لکھی ہے،